ناظرین، پاکستان کے وکٹ کیپر بیٹسمین محمد حارث نے LPL 2023 میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے۔ LPL 2023 کے اس اہم میچ میں محمد حارث نے پہلے ذمہ دارانہ بیٹنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے 33 گیندوں پر 38 رنز بنائے، جس کے بعد محمد حارث نے اننگز کو امپروائز کرتے ہوئے 16 گیندوں پر 41 رنز بنائے۔ یاد رہے کہ محمد حارث افغانستان کے خلاف اسکواڈ میں بھی موجود ہیں، جبکہ ان کی سلیکشن ایشیا کپ کے لیے بھی ہو چکی ہے۔ محمد حارث نے 49 گیندوں پر 79 رنز بنائے۔ ان کی اننگز میں 8 چوکے اور 4 بلند بالا چھکے شامل تھے۔ محمد حارث کی جارحانہ اننگز کی بدولت بی لوکینڈی نے شعیب ملک کی ٹیم جفنا کنگز کو ہرا دیا۔ اس سے پہلے میچ میں بھی محمد حارث نے بہترین کھیل کا مظاہرہ کرتے ہوئے 51 گیندوں پر 81 رنز بنائے تھے۔